अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं GTV न्यूज़। मैं हूं इरफान हैदर। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील में आपको बताएं कि मुल्क में महंगाई का तूफान थम ना सका। एक हफ्ते में 24 अशिया की कीमतों में इजाफा हो गया है। आटा, चीनी, प्याज, अंडे और LPG समेत ज़रूरी इस्तेमाल की अशिया मज़ीद महंगी। अवाम कहते हैं कि अब तो 2 वक्त का खाना भी मुश्किल हो गया है। हुकूमत महंगाई पर काबू पाने के लिए संजीदगी से इक़दाम करे। महंगाई एक्सप्रेस को ब्रेक न लग सके। एक हफ्ते में 24 अशिया की कीमतें बढ़ गई। महंगाई की मजमूई शरह 30% से कम न हो सकी। इदारिया शुमारियात की रिपोर्ट के मुताबिक एक हफ्ते में चीनी की फी किलो कीमत में 1 रुपए 9 पैसे का इजाफा हुआ। आटे का 20 किलो का थैला 13 रुपए तक महंगा हो गया। प्याज की फी किलो कीमत भी 26 रुपए बढ़ गई, जबकि LPG का घरेलू सिलेंडर 61 रुपए महंगा हो गया। अवाम कहते हैं महंगाई ने बुरकस निकाल दिया है, समझ में नहीं आता कैसे गुजारा करें। हम लोग खुद ठीक हो जाए ना, जो हक सच बात है, जो हम लोग खुद ठीक हो जाएं तब मामले सीधे होंगे। अगर कोई चीज़ महंगी होती है तो हम उसे खाना छोड़ नहीं सकते ना, मजबूरी है हमारी खाना, लेकिन उसके लिए एतराज़ तो कर सकते हैं सच्चे। असल में काम है नहीं और चीज़ें दिन ब दिन महंगी होती जा रही है, तो हुकूमत को चाहिए कि आवाम का ख्याल करे। महंगाई तो दिन पर दिन बढ़ती जा रही है, यहाँ का कोई पूछने वाला भी नहीं है। जैसे कि सर फुर्सत मतलब हर घर में बनता है, सब्ज़ी हो गया, सब्ज़ियों का रेट जो है आसमान को छू रहे, पूछने वाला कोई नहीं है। मुल्क में महंगाई की रोकथाम के लिए संजीदगी से हंगामी इक़दाम की ज़रूरत है। अगर अशियाई ज़रूरिया की कीमतों पर काबू ना पाया गया तो महंगाई का अफरीत गरीब और मुतवस्सित तबके का जीना नामुमकिन कर देगा। और कारकुन इलेक्शन की तैयारी करें, आम इंतखाबाती तमाम मसाइल का वाहिद हल है। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान का वीडियो पैगाम, बोले आज फिर पुराने चोर इक़्तिदार पर काबिज हैं और उन्होंने खुद को चोरी का लाइसेंस भी दे दिया है। अशराफिया की करप्शन की वजह से मुल्क गरीब हो जाते हैं। जब तक कानून की हुक्मरानी नहीं होती तरक्की नहीं कर सकता। हम माफियाज का मुकाबला करते रहेंगे। करप्शन दुनिया के हर माशरे में है, लेकिन जो करप्शन एक माशरे को, एक सोसाइटी को, एक मुल्क को तबाह करती है वो एलीट की करप्शन है। जब प्राइम मिनिस्टर पैसे चोरी करता है, जब उसके मिनिस्टर्स करते हैं, जब प्रेसिडेंट्स करते हैं, तो उससे मुल्क तबाह होता है। गरीब और अमीर मुल्कों में क्यों फासले बढ़ते जा रहे हैं? हर साल गरीब मुल्कों से 1700 अरब डॉलर गरीब मुल्कों से चोरी होके अमीर मुल्कों में जाते हैं या ऑफशोर अकाउंट्स पे जाते हैं। गरीब और अमीर मुल्कों के अंदर फर्क ये है कि अमीर मुल्कों में रूल ऑफ लॉ है, गरीब मुल्कों में नहीं। रूल ऑफ लॉ का मतलब ये होता है कि कानून के नीचे सब एक बराबर। जो गरीब मुल्क हैं वो ताकतवर को NRO दे देते हैं। पाकिस्तान में ये देख लें कि इस मुल्क की जो रूलिंग एलीट जो 30 साल से इस मुल्क के ऊपर हुकूमत कर रही थी, हमारी बदकिस्मती देखें कि उन्होंने आते साथ ही असेंबली के अंदर नैब के कानून की अमेंडमेंट्स की है और उस अमेंडमेंट से पहले ही मुश्किल था व्हाइट कॉलर क्राइम पकड़ना। अब इन जो नई अमेंडमेंट्स लेके आए हैं, व्हाइट कॉलर क्राइम पकड़ना तकरीबन नामुमकिन हो चुका है। ज्यादातर दुनिया में मुझे जवाब देना पड़ता है कि जब मेरी आमदनी से ज्यादा मेरे असासे हैं। इन्होंने ये कानून ला दिया है कि उनको साबित करना पड़ेगा अब नैब को, तो वो आगे ही मुश्किल था। जिस तरह मैंने कहा व्हाइट कॉलर क्राइम को पकड़ना, तो अब नामुमकिन कर दिया इन्होंने, क्योंकि वही लोग, वही स्टेटस को, वही चोर, वो खुद आके बैठ के अपने आप को उन्होंने पूरा अब लाइसेंस दे दिया चोरी करने। अगर मगर छोड़ें, असम्बली तोड़ें, अगले इलेक्शन को छोड़ें, ज़िमनी इलेक्शन में फैसला हो जाएगा। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने इमरान खान को चैलेंज दे दिया। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, मुल्क में आम इंतखाबात अक्टूबर में ही होंगे। KP और पंजाब असम्बली टूटती हैं तो इनका इलेक्शन 90 दिन में होगा, जिसके लिए हम तैयार हैं। वज़ीर दाखिला ने कहा कि नवाज शरीफ के इस्तकबाल की तैयारियां शुरू कर दी हैं। इलेक्शन का ऐलान होते ही वो पाकिस्तान आ जाएंगे। मैं ये कहता हूँ कि आप अगर मगर छोड़ें और असम्बली तोड़ें और पंजाब का इलेक्शन करवाएं, इसी इलेक्शन में फैसला हो जाएगा। अगले इलेक्शन का भी फैसला इसी में हो जाएगा। देखिए, जनरल इलेक्शन तो अक्टूबर में ही होगा, लेकिन अगर असम्बली टूटती है या दोनों असम्बलियाँ KP के और पंजाब टूटती है तो इनका इलेक्शन जो है वो 90 दिन में होगा। इंशाअल्लाह ताला हम आपको पंजाब में जो है वो भरपूर तरीके से जो है उससे जो है वो 2-4 करेंगे। हम जमहूरी लोग हैं, हम आइन और कानून के तहत जो है वो असम्बलियों को
मुद्दत पूरी करने के हक में हैं और हम कोई असम्बली तोड़वाने के हक में नहीं है, लेकिन इस किस्म की गीदड़ बत्तियाँ और इस किस्म के चैलेंज जो है उनको एक्सेप्ट करते हैं। और हमने मियाँ नवाज शरीफ के इस्तकबाल की तैयारियाँ जो है वो आज से शुरू कर दी। मियाँ नवाज शरीफ साहब जो है वो इलेक्शन जब अनाउंस होगा तो इंशाअल्लाह ताला इलेक्शन में पार्टी को लीड करने के लिए तशरीफ लाएंगे। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के फर्जंद सलेमान शहबाज ने एक वीडियो पैगाम जारी करते हुए कहा कि डेली मेल के साथ जो कामयाबी मिली ये अल्लाह ताला का फजल करम है। मुस्लिम लीग नवाज और शरीफ फैमिली सुरखरू हुए। उनका मजीद कहना था कि ये कामयाबी सिर्फ शहबाज शरीफ की नहीं बल्कि 22 करोड़ अवाम की कामयाबी है। फजल करम से मुझे बहुत खुशी है कि आज डेली मेल की अपॉलजी शाया हुई और मुस्लिम लीग नवाज और शरीफ फैमिली सुरखरू हुए और अल्हम्दुलिल्लाह ये अपॉलजी जो है ये सिर्फ शहबाज शरीफ साहब के लिए नहीं है, ये डेली मेल ने 22 करोड़ पाकिस्तानियों से अपॉलजी की है। सहाफ़ी अरशद शरीफ कत्ल केस में मज़ीद तहक़ीक़ात के लिए बनी स्पेशल JIT पहली मीटिंग हुई है जिसमें फ़ैसला किया गया है कि JIT ORs बनाएगी। JIT सबसे पहले मकतूबुल अरशद शरीफ की वालिदा और बेवा का बयान रिकॉर्ड करेगी और इस सिलसिले में तमाम मुतल्लिका अफराद से रब्ता किया जाएगा। कीनिया जाने के लिए तमाम सफरी दस्तावेज़ात को फौरी तैयारी शुरू कर दी है। कोयटा के इलाके जेल रोड पर सफाई का नाक़िस इंतजाम, रिहायशी आबादी के पास कूड़ा करकट पड़ा रहने लगा। इलाका मकीनों की दरख्वास्त के बावजूद मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन का अमला सफाई ना कर सका। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे मोहम्मद फैज़ान खान से। फैज़ान, आगाह कीजिएगा। हाँ बिल्कुल, इस समय मौजूद हूँ कोयटा के इलाके जेल रोड पे, जहाँ पे सफाई का निज़ाम धर्म भरम हो चुका है। कूड़ा करकट यहाँ पर पड़ा हुआ है जिसकी वजह से यहाँ पे इलाका मकीनों को काफ़ी परेशानी का सामना है। अगर कैमरामैन शहबाज दिखा सके तो यहाँ पे कूड़ा करकट का ढेर लगा हुआ है। यहाँ पे रिहायशी आबादियाँ भी मौजूद हैं। इस वक्त यहाँ के रिहायशी भी हमारे साथ मौजूद है, इनसे बात करेंगे, जानेंगे कितनी परेशानी हो रही है। जी बताइएगा, यहाँ पे कूड़ा करकट इतना पड़ा हुआ है, कितनी परेशानी हो रही है? वालेकुम सलाम। बहुत परेशानी हो रही है यहाँ पे। काफ़ी टाइम से यहाँ पे मेट्रो वाले भी नहीं आए। बिल्कुल उनको कंप्लेन भी करते कि यहाँ से कचरे का ढेर उठा लें, और बच्चे काफ़ी यहाँ पे जो है बीमारी के बायस शिकार भी बन चुके हैं। इस तरह तो काफ़ी बच्चे यहाँ से गुजरते हैं, बड़े बुजुर्ग जो भी वो भी इसी तकलीफ से गुजरते हैं। जी हाँ बिल्कुल, जैसे आपने सुना कि इनका यही कहना है कि यहाँ पे मौजूद कूड़ा करकट से उठने वाले ताफन की वजह से यहाँ से चलना भी मुश्किल हो चुका है। इसके साथ साथ मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन में कई मरतबा दरख्वास्तें भी दी गई है, लेकिन इसके बावजूद इनकी किसी दरख्वास्त पे अमल नहीं हुआ। यहाँ पे कूड़ा करकट जो है जूं का तू पड़ा हुआ है, जिस वजह से यहाँ के रिहायशियों को काफ़ी परेशानी का सामना है। यहाँ के इलाका मकीनों ने एडमिनिस्ट्रेटर कोयटा से मुतालबा किया है कि फौरी तौर पर यहाँ पर सफाई का निज़ाम बेहतर बनाने के लिए इक़दाम करे। जी, पेशावर में गैस लोड शेडिंग का मसला मज़ीद बढ़ गया है। शहर के बेशतर इलाकों में गैस या मुकम्मल बंद होती है या कम प्रेशर की वजह से भी सारिफीन को मुश्किलात का सामना है। सुबह के औकात में गैस की बंदिश की वजह से घरेलू सारिफीन को मसाइल का सामना करना पड़ता है। नुमाइंदा अब्दुर्रहमान हमारे साथ होंगे, उनसे मज़ीद जान लेते हैं। अब्दुर्रहमान, कहिएगा क्या कहते हैं इलाका मकीन गैस बंदिश के हवाले से? जी बिल्कुल, पेशावर शहर में गैस का बहरान सर उठाने लगा और दिसंबर के महीने के आगाज़ के साथ सर्दी की शिद्दत बढ़ी तो गैस की लोड शेडिंग का जो दौरानिया है वो मज़ीद बढ़ गया है। शहर के कई इलाके ऐसे हैं जहाँ पर पूरा दिन जो गैस है वो गायब रहती है और जिन इलाकों में गैस आती भी है तो उनका प्रेशर बहुत ज़्यादा कम होता है, जिसकी वजह से जो घरेलू सारिफीन है और कमर्शल सारिफीन है उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। जो घरेलू सारिफीन है वो ज़्यादा मुतासर है और सुबह के औकात में गैस की बंदिश की वजह से उनको ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। कुछ शीर हमारे साथ मौजूद है, उनके साथ बात करते हैं। जी, क्या कहेंगे गैस लोड शेडिंग के हवाले से? यार गैस नहीं होते, हम सुबह सवेरे बग़ैर नाश्ते ऑफिस जाते हैं, बच्चे भी बग़ैर नाश्ते जाते हैं। गैस की वजह से हमें बहुत तकलीफ़ का सामना पड़ता है। हर रोज़ ये मसला बहुत ज़्यादा होता है। हुकूमत को चाहिए कि इस पर एक्शन ले ले, हमारे लिए गैस की फराहमी करे। कम से कम दो वक्त की रोटी तो हमें अच्छी तरह से मिल जाए। बिल्कुल, जो सारिफीन है उनको गैस की लोड शेडिंग की वजह से मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। सो ये गैस हुकाम से ये मुतालबा कर रहे हैं कि गैस लोड शेडिंग पर जल्द से जल्द काबू पाया जाए। जी।
لاہور اسموک کی بڑھتی ہوئی صورتحال کے پیش نظر محکمہ ہیلتھ نے شہریوں کو آگاہی مہم دینا شروع کر دی ہے۔ جیلانی پارک میں ڈائریکٹر COC ڈاکٹر عامر مفتی شہریوں کو آگاہی کے ساتھ ساتھ فیس ماسک بھی تقسیم کر رہے ہیں۔ تفصیلات وحید گجر سے جان لیتے ہیں جو اس وقت ڈائریکٹر ڈاکٹر عامر مفتی کے ساتھ ہی موجود ہیں۔ آگاہ کیجیے گا وحید گجر، ڈاکٹر صاحب مزید کیا حفاظتی اقدامات کے حوالے سے صلاح دیتے ہیں؟ جی دیکھیں، شہر جو ہے اس وقت اسموک کی لپیٹ میں ہے، اور جبکہ معزز عدالت کی جانب سے اسکولز بند کرنے کے حوالے سے بھی احکامات جاری کیے گئے ہیں، مارکیٹیں بند کرنے کے حوالے سے بھی جو ہے DC لاہور کو ہدایات جاری کی ہیں کہ رات 10 بجے کے قریب جو ہے مارکیٹوں کو بند کیا جائے۔ تو ہم نے دیکھا کہ محکمہ ہیلتھ جو ہے اس حوالے سے کافی زیادہ ایکٹیو نظر آ رہا ہے، اور ہم اس وقت جیلانی پارک میں موجود ہیں۔ یہاں پر محکمہ ہیلتھ کے ڈاکٹر عامر مفتی صاحب جو ہیں CDC کے جو ڈائریکٹر ہیں، وہ اس وقت شہریوں میں ماسک بھی تقسیم کر رہے ہیں جبکہ آگاہی بھی دے رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود بھی ہم اسی والے سے جو ہے مزید بات کر لیتے ہیں۔ جی سر، لوگوں کو یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ ایک تو احتیاطی تدبیر میں یہ ہے کہ آپ ماسک کا استعمال ضرور کریں ان ٹائم کے اوپر جس وقت زیادہ فوگ ہوتی ہے، جس طرح ارلی مارننگ یا ایوننگ میں، یا جہاں پہ بھی آپ کو دھواں سا نظر آئے تو آپ جو ہے ماسک کا استعمال کریں، جس طرح ہم نے کورونا میں بھی کیا تھا اس طرح اس کے لیے بھی یہ ضروری ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ آپ جب بھی باہر جائیں، واپس آئیں یا آنکھوں میں خارش ہو تو ٹھنڈے پانی سے آپ اپنے چہرے کو دھوئیں تاکہ جو اسموک کے ایفیکٹس ہیں وہ کم ہوں۔ اسموک جو ہے بچوں کو یا بڑوں کو سب کو جو ہے وہ کافی زیادہ اس پر اثر انداز ہو رہی ہے، اور آج ہم نے دیکھا کہ آگاہی مہم جو ہے وہ محکمہ ہیلتھ کی جانب سے چلائی گئی ہے۔ ڈاکٹر عامر مفتی جو کہ ڈائریکٹر ہیں، وہ اس وقت جیلانی پارک میں ماسک بھی تقسیم کر رہے ہیں اور آگاہی کے حوالے سے بھی تمام تر چیزیں جو ہیں وہ شہریوں کو بتا رہے ہیں۔ جی کچھ بات کریں گے موسم کی بدلتی صورتحال کے حوالے سے۔ کراچی میں آئندہ 3 روز کے دوران سردی میں اضافے کا امکان ہے۔ دوسری جانب پنجاب، خیبر پختونخوا اور آزاد کشمیر میں رم جھم سے سردی مزید بڑھ گئی ہے، جبکہ بالائی علاقوں میں برف باری نے موسم یک بستہ کر دیا ہے۔ مزید اس رپورٹ میں جانیے۔ آئندہ 3 روز کے دوران کراچی میں شمالی مشرقی بلوچستان سے آنے والی سرد ہوائیں چلیں گی۔ موسم کا حال بتانے والوں نے بتا دیا کہ اگلے 3 روز کے دوران کراچی میں ٹھنڈی ہوائیں چلنے سے خنکی اور سردی میں اضافہ متوقع ہے۔ پنجاب، خیبر پختونخوا، آزاد کشمیر کے مختلف علاقوں میں بارش نے سردی بڑھا دی، جبکہ بالائی علاقوں میں برف باری نے موسم یکبستہ کر دیا۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران زیارت میں درجہ حرارت -3 اور کالام میں -2 رہا۔ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران بالائی علاقوں میں بارش اور پہاڑوں پر برف باری کا امکان ہے۔ GTV نیوز کے سینئر اینکر پرسن حسین تھیبو کو کراچی میں مقیم چین کے کونسلر جنرل مسٹر لی بجان کی جانب سے چائنیز قونصلیٹ کراچی میں مدعو کیا گیا اور اعزازی سرٹیفکیٹ سے نوازا گیا ہے۔ سینئر اینکر پرسن GTV نیوز حسین تھیبو کو پاک چائنا ٹریڈ ڈیولپمنٹ، سفارتی اور دیگر شعبہ جات میں دونوں ممالک کے مابین بہترین تعلقات استوار کروانے اور میڈیا جرنلزم کو پروموٹ کرنے کے سلسلے میں اعزازی سرٹیفکیٹ کراچی میں قائم چائنیز قونصلیٹ میں دیا گیا۔ اس موقع پر چین کے کراچی میں کونسلر جنرل لی بجان کا کہنا تھا کہ حسین تھیبو کو یہ سرٹیفکیٹ ان کی بہترین صحافتی خدمات کے عوض پیش کیا گیا ہے۔ GTV نیوز کے سینئر اینکر پرسن حسین تھیبو کو چائنا کی جانب سے یہ اعزاز ملنا GTV گروپ کے لیے باعث فخر ہے۔ کراچی ایکسپو سینٹر میں عالمی کتب میلہ دوسرے روز بھی آب و تاب سے جاری ہے۔ کتب بینی کے شوقین کتابوں کی خریداری میں مصروف دکھائی دے رہے ہیں۔ مزید بتا رہے ہیں واجد علی خان اپنے اس رپورٹ میں۔ کراچی ایکسپو سینٹر میں عالمی 17واں کتب میلہ سج چکا ہے۔ ایکسپو سینٹر کے 3 ہالز میں 300 سے زائد ملکی غیر ملکی سٹالز لگائے گئے ہیں، جس میں کچھ پبلشر نے کتابوں پر خصوصی رعایت بھی دی ہے۔ کتب بینی کے شائقین کا کہنا ہے کہ سارا سال عالمی کتب میلے کا انتظار کرتے ہیں۔ ایک ہی چھت کے نیچے من پسند کتابیں خریدنا اس میلے میں ہی ممکن ہے۔ بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو بکس سے ان کو جاننے کو ملتی ہیں، which are important for their character building، ان کو ایک اچھا انسان بننے میں اور اس میں ہیلپ کرتے ہیں۔ لوگ دلچسپی
لے رہے ہیں. جیسے ہی ہمارا ایجوکیشن سسٹم چل رہا ہے اور جتنا لٹریسی لیول بڑھ رہا ہے تو اس حساب سے لوگوں کا رجحان بھی اس طرف بہت زیادہ ہے. اور میرے خیال سے اس قسم کے ایونٹس ہونے چاہیے جس میں لوگوں کو ایکسپوجر ملے کہ یس وی نیڈ ٹو موو ٹورڈز دا بکس. کراچی کے ایکسپو سینٹر میں منعقدہ کتب میلے میں عوام کی بھرپور شرکت ان کی ادب دوستی کا ثبوت ہے. عالمی کتب میلہ 12 دسمبر تک جاری رہے گا. کیمرامین میسم نقوی کے ساتھ واجد علی خان، GTV نیوز، کراچی. کراچی جرائم پیش افراد کے حوالے کوئی پوچھنے والا نہیں. سندھ پولیس کی کارکردگی صفر. کرنگی میں ہوئی ایک اور واردات کی فوٹیج GTV نیوز کو موصول. یہ واردات رات 1 بجے کے قریب ہوئی. واردات کے دوران 2 افراد داخل ہوئے جن میں ایک مسلح تھا. واردات کے لیے آنے والا دوسرا شخص بظاہر معذور دکھائی دے رہا تھا. ملزمان نے 83,000 روپے لوٹے اور فرار ہو گئے. مین کرنگی روڈ پر ہوئی اس کارروائی کی فوٹیجز میں ملزمان کی نقل و حرکت بھی دیکھی جا سکتی ہے. اس مقام پر قدم قدم پر تھانے، چوکیاں اور رینجرز کے ونگ موجود ہیں لیکن شہری پریشان ہیں. ادھر کراچی میں اشارہ فیصل پر بلوچ کالونی پل کے قریب لوٹ مار کے بعد ڈاکوؤں کے فرار کی کوشش بہادر سیکورٹی گارڈ نے ناکام بنا دی. واقعے کی CCTV فوٹیج میں لوٹ مار کے بعد فرار ہوتے ملزمان کو دیکھا جا سکتا ہے. اسی دوران منی ایکسچینج کمپنی کے باہر تعینات سیکورٹی گارڈ سڑک کے بیچ آیا اور ڈاکوؤں پر فائرنگ شروع کر دی. فرار ہوتے ملزمان اور سیکورٹی گارڈ انتہائی قریب سے ایک دوسرے پر گولیاں برساتے رہے. سیکورٹی گارڈ کی فائرنگ سے حماد نامی ڈاکو مارا گیا جبکہ ساتھی فرار ہو گیا. پولیس نے ملزم کے قبضے سے اسلحہ تحویل میں لے لیا ہے جبکہ فرار ہونے والے ملزم کی تلاش شروع کر دی گئی ہے. کراچی میں کم عمر لڑکیوں کے اسمگلنگ کا اسکینڈل سامنے آ گیا ہے. سندھ ہائی کورٹ نے لڑکیوں کی اسمگلنگ کے لیے اعلیٰ سطح پر تحقیقات کا حکم دیتے ہوئے 9 جنوری تک تمام تفصیلات طلب کر لی ہیں. سندھ ہائی کورٹ میں لاپتہ لڑکی مسکان سمیت دیگر لاپتہ افراد کی بازیابی سے متعلق سماعت ہوئی. لاپتہ مسکان کو عدالت میں پیش کر دیا گیا. عدالت نے ریمارکس دیے کہ مغویہ مسکان کیس میں چونکا دینے والے انکشافات سامنے آئے ہیں. بظاہر لگتا ہے کہ عمان میں کم عمر لڑکیوں کی اسمگلنگ ہوتی ہے. کراچی سے 14 سالہ کم عمر لڑکی کو اغوا کیا گیا. لڑکی کے بیان کے مطابق 3 بار اسے فروخت کیا گیا. یہ لڑکی تو ہمت کر کے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئی. لڑکی نے بیان میں بتایا جہاں اس کو رکھا گیا تھا وہاں 14-15 لڑکیاں تھیں. یہ ایک سنجیدہ معاملہ ہے، اسے نہیں چھوڑا جا سکتا. عدالت نے مسکان کے بیان اور دیگر لڑکیوں کی اسمگلنگ کے معاملے پر اعلیٰ سطح پر تحقیقات کا حکم دے دیا جبکہ SSP سٹی FIA حکام سے 9 جنوری تک تفصیلات طلب کر لی گئی. دوسری جانب کم عمر لڑکیوں کو مبینہ جھانسا دے کر شادی کرنے والے ملزم عدنان کو ضمانت پر رہا کرنے کا حکم دے دیا گیا. ادھر ننکانہ صاحب تھانہ منڈی کے علاقے میں پسند کی شادی کے لیے گھر چھوڑنے والی لڑکی کو چچا اور پھوپھی نے فائرنگ سے زخمی کر کے نہر میں پھینک دیا. تفصیلات کے مطابق 20 سالہ دارالامان میں لڑکی رہ رہی تھی. چچا اور پھوپھی لڑکی کو لے کر دارالامان سے روانہ ہوئے اور راستے میں گاڑی روک کر لڑکی پر فائرنگ کر کے نہر کے کنارے پھینک کر فرار ہو گئے. مگر خوش قسمتی سے خاتون نہر کنارے پر پڑی رہی. خاتون کے شور مچانے پر لوگوں نے ریسکیو ادارے کے ذریعے خاتون کو اسپتال منتقل کر دیا. قطر میں جاری فٹ بال عالمی کپ کے 2 اور کوارٹر فائنل کا فیصلہ آج ہوگا. تیسرے کوارٹر فائنل میں یورپین چیمپئن پرتگال کا مقابلہ افریقن ٹیم مراکش سے ہوگا. یہ میچ پاکستانی وقت کے مطابق رات 8 بجے کھیلا جائے گا. ایونٹ کا آخری کوارٹر فائنل رات 12 بجے دفاعی چیمپئن فرانس اور انگلینڈ کے درمیان ہوگا. آج کی دونوں فاتح ٹیموں کا سیمی فائنل میں آمنا سامنا ہوگا. پہلے کوارٹر فائنل میں کروشیا نے برازیل کو پینلٹی شوٹ آؤٹ پر 2 کے مقابلے میں 4 گول اور دوسرے کوارٹر فائنل میں ارجنٹینا نے نیدرلینڈ کو پینلٹی شوٹ آؤٹ کے مرحلے میں 3 کے مقابلے میں 4 گول سے شکست دی تھی. کراچی میں فیفا ورلڈ کپ کا بخار آسمان پر پہنچ گیا. ساحلی علاقے ابراہیم حیدری کے بلوچ مجاہد فٹ بال اسٹیڈیم میں فیفا میچز بڑی اسکرین پر دکھانے کا اہتمام کیا گیا. بین الاقوامی فلاحی تنظیم مسلم ہینڈز فیفا ورلڈ کپ میں شائقین کی دلچسپی کو مد نظر رکھتے ہوئے براہ راست میچز نشر کرنے کا اہتمام کر رہی ہے. تنظیم کے عہدیداروں کا کہنا ہے کہ مسلم ہینڈز عوام میں خوشیاں بانٹنے کے لیے کوشاں ہے. جمعہ کو کھیلے جانے والے اہم کوارٹر فائنل میچ میں برازیل کا کروشیا سے مقابلہ ہوا. کراچی کے عوام بالخصوص ابراہیم حیدری کے مکینوں نے برازیل کی جیت کی دعائیں کی جو رنگ نہ لا سکیں.
10 دسمبر کو فٹ بال کے عالمی دن کے طور پر منایا جاتا ہے۔ دنیا کا مقبول ترین کھیل پاکستان میں مسلسل تنزلی کا شکار ہے۔ محمد ذیشان نواز کی رپورٹ۔ 10 دسمبر فٹ بال کا عالمی دن، پاکستان کا وہ پہلا اور واحد کھیل جس کو بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح نے 1948 میں عالمی تنظیم کی نمائندگی کے لیے درخواست پر دستخط کیے۔ پاکستان کی پہلی گیم فٹ بال ہے جس کو قائد اعظم محمد علی جناح نے پاکستان فٹ بال فیڈریشن کو سائن کیا تھا اور کسی کو نہیں کیا تھا۔ مقبول ترین کھیل پاکستان میں مسلسل تنزلی کا شکار ہے۔ ملک بھر سے 4000 کے قریب کلبز ہیں اور ہر کلب میں 20 کھلاڑی شامل ہیں۔ اب تک پاکستان سب سے زیادہ فیفا کی درجہ بندی میں 141ویں نمبر پر آ چکا ہے۔ کرپشن الزامات پر چیئرمین سمیت 4 ارکان میں سے 3 ارکان کو تبدیل کر دیا گیا اور فیفا کی جانب سے چیئرمین ہارون ملک کی سربراہی میں کمیٹی قائم کی گئی جس کا مقصد الیکشن کروانا تھا۔ الیکشنز کی جہاں تک بات ہے تو ابھی تو 2 کورٹ کیسز ہیں جن کی وجہ سے الیکشن رکے ہوئے ہیں۔ جب تک وہ کورٹ کیسز کا کوئی سلوشن نہیں ہوتا تو الیکشن کا پروسیس آگے نہیں بڑھ سکتا۔ ویمن ٹیم کی کپتان ماریا خان کا کہنا ہے کہ پاکستان میں فٹ بال خاص طور پر خواتین میں بہت ٹیلنٹ ہے۔ I remember my first trip I came for my first national women's championship and my first thought was being blown away by the talent in the country for young girls and women for football. اس سال 2014 کے بعد پاکستان فٹ بال ویمن ٹیم قائم کی گئی ہے جبکہ مینز ٹیم 4 سال بعد انٹرنیشنل میچ کھیلی ہے۔ دنیا کا سب سے زیادہ مقبول ترین اور سب سے زیادہ دیکھا اور کھیلے جانے والا کھیل فٹ بال پاکستان میں تنزلی کا شکار ہے۔ نارملائزیشن کمیٹی کی جانب سے امید ظاہر کی جا رہی ہے کہ آنے والے سال میں جلد ہی الیکشن ہوں گے۔ کیمرمین زاہد زبیر کے ساتھ محمد ذیشان نواز، GTV نیوز، لاہور۔ خبروں میں فی الوقت اتنا ہی، آپ رہیے GTV نیوز کے ساتھ۔